تیری مہدی میرے آس پاس تھی، خوشبو تیرے وجود کی اس دل کو راس تھی، گرچہ تیری مہدی میرے آس پاس تھی، اکبر کا روپ دھار کے آنے کا شکریہ، اکبر کا روپ دھار کے آنے کا شکریہ، نانا بڑے دنوں سے طبیعت اداس تھی، نانا بڑے دنوں سے طبیعت اداس تھی، سلام پڑھا محمد لکھا تیرے نصیب میں سرور کو تھامنا، لکھا تیرے نصیب میں سرور کو تھامنا، مریم نہ کر سکی قسمت کا سامنا، لکھا تیرے نصیب میں سرور کو تھامنا، مریم نہ کر سکی تیری قسمت کا سامنا، حد ہے کہ پالتی ہے محمد کو گود میں، حد ہے کہ پالتی ہے محمد کو گود میں، لیلہ کو کر دیا اکبر نے آمنا، لیلہ کو کر دیا اکبر نے آمنا، سلام پر محمد فاطمہ کے لال سے کافی پرانا ہے، تعلق فاطمہ کے لال سے کافی پرانا ہے، تمہاری دید کو ترسا ہوا سارا گھرانا ہے، تمہاری دید کو ترسا ہوا سارا گھرانا ہے، حسینی استدا ہم سے ذرا ٹالی نہیں جاتی، حسینی استدا ہم سے ذرا ٹالی نہیں جاتی، محمد سامنے بیٹھو علی اکبر والا